learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-नूर आयत 11। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग जो जाउ बिल इफ़्की लाए हैं बहतान, उसबतुम मिनकुम एक गिरोह हैं तुम में से, ला तहसबूहु ना तुम समझो इसे, शर्रन लकुम बुरा अपने लिए, बल हुआ खैरुन लकुम बल्कि वो अच्छा है तुम्हारे लिए, लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम वास्ते हर शख्स के लिए है उनमें से, मक्तसबा जो उसने कमाया, मिनल इस्मी गुनाह में से, वल्लज़ी तवल्ला और वो जिसने उठाया, किब्रहु मिनहुम बड़ा उसका उनमें से, लहू अज़ाबुन अज़ीम उसके लिए अज़ाब है बहुत बड़ा। ये उस बहतान का मुकदमा है जो दुनिया की मुअज़्ज़ज़ तरीन खतून हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर लगाया गया। ये आयत और इसके बाद आने वाली 9 आयात हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शान में नाजिल हुई। इस वाक़े को वाक़या इफ़्क भी कहा जाता है। यह वाक़या ग़ज़वा बनु अल-मुस्तलिक के मौका पर पेश आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका ये था कि सफ़र पर जाते हुए अज़वाज मुतहरात के दरमियान कुर्रा अंदाज़ी फरमाते और जिसका कुर्रा निकल आता उसको अपने साथ ले जाते। तो इस ग़ज़वे में कुर्रा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के नाम निकला। आप उन्हें साथ ले गए। ग़ज़वे के बाद वापसी पर रास्ते में एक जगह लश्कर रुका। जब सब रुके तो हर एक अपनी अपनी ज़रूरत के लिए इधर उधर हुए और हज़रत आयशा भी रफ़ा हाजत के लिए दूर चली गईं। अपनी बहन का हार जिसे वो सफ़र पर उधार ले गई थी वो वहाँ पे वो खो बैठी। जब एहसास हुआ तो फ़ौरन उस जगह गईं जहाँ उनके ख्याल में हार होगा। इसी दौरान वो लोग जो आपका हौदिज यानी पालकी जो ऊँट पर लादा करते थे वो हज़रत आयशा की गैर मौजूदगी में आए और उसको उठाकर ऊँट पर रखा और चल दिए। उस ज़माने में औरतें खुराक की कमी की वजह से बहुत हल्की फुल्की हुआ करती थी, तो उन लोगों को एहसास ही ना हुआ कि हज़रत आयशा उसमें मौजूद नहीं है। चुनांचे लश्कर चला गया और मुसलमानों ने क्या समझा कि आप भी साथ ही हैं। हज़रत आयशा जब असल जगह पहुंचती हैं यानी लश्कर की तरफ वापस जाती हैं तो देखती हैं कि सब जा चुके और वो तन्हा सहरा में रह गई हैं। वो उसी जगह बैठ गईं कि कोई तो ज़रूर आएगा ढूंढने के लिए जब मुझे वहाँ नहीं पाएंगे। हज़रत आयशा थकी हुई थी तो बैठते ही वो सो गईं। उतने में हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जिनकी ड्यूटी थी कि लश्कर के जाने के बाद हर चीज़ का जायज़ा लेके कोई चीज़ अगर गिरी पड़ी रह गई है तो वो बाद पे लेते हुए आए। जब उन्होंने देखा कि यहाँ एक खातून बैठी हैं तो वो परेशान हुए और इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पड़ा। हज़रत आयशा की उस आवाज़ से आँख खुल गई। हज़रत सफ़वान ने अपना ऊँट लाकर पास खड़ा किया। हज़रत आयशा उस पर बैठ गई और इस तरह वो उनको लेकर मदीने की तरफ चल पड़े। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि पर्दे का हुक्म नाजिल होने से पहले वो मुझे देख चुके थे। उन्होंने इन्ना लिल्लाह पढ़ी और अपनी सवारी बिठाकर मेरे करीब कर दी। मैं उस पर सवार हो गई और इन्ना लिल्लाह के सिवा उनकी ज़ुबान से एक लफ्ज़ भी ना निकला। चुपचाप सवारी की नुकेल थामे वो चलते चलते लश्कर के पास पहुंच गए और ये उस वक़्त दोपहर का वक़्त था। लश्कर पड़ाव डाल चुका था। उन्हें इस कैफियत के साथ आता देखकर मुख्तलिफ लोगों ने अपने अपने अंदाज में तबसरा किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी एक गैर मर्द के साथ अकेली पीछे से चली आ रही हैं। अब्दुल्ला बिन उबई जो कि अपने दिल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके ख़ानदान के ख़िलाफ़ बहुत बुग़्ज़ रखता था, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले अब्दुल्ला बिन उबई को सरदार मदीना बनाने की तैयारियां हो रही थीं। फिर जब आप वहां तशरीफ़ ले आए तो सब लोग अब्दुल्ला बिन उबई को भूल गए और आपकी तरफ माइल हो गए। उस पर अब्दुल्ला को बहुत गुस्सा था। बज़ाहिर मुसलमान होने के बावजूद उसके दिल में जो हसद और तकलीफ़ थी वो हमेशा बाकी रही। तो इसी बिना पर जब उसने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा इस तरह आ रही हैं तो उसको बातें बनाने का मौका मिल गया। उसने एक बहुत बड़ा बहतान घड़ा कि नाउज़ुबिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया उस शख्स के साथ गलत काम करके आई हैं और ये बात उसने खूब फैलाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जब ये बात पहुंची तो आप खामोश हो गए और एक लंबे अरसे तक वही भी नहीं आई। आपने हज़रत आयशा के बारे में अपने ख़ास सहाबा से मशवरा किया। मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ तरह की राय दी। आपने मिंबर पर खड़े होकर अब्दुल्ला बिन उबई की एज़ार सानियों पर लोगों को मतला किया कि किस तरह ये शख्स मेरे खिलाफ बातें कर रहा है। हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उसैद बिन हुज़ैर ने उसके कत्ल की इजाज़त चाही, लेकिन साद बिन अबादा जो अब्दुल्ला बिन उबई के कबीले के सरदार थे उनकी कबायली हमीयत गालिब आ गई और दोनों में आपस में तुर्श कलामी हुई। उनका कहना ये था कि तुम इसलिए उसके कत्ल की बात कर रहे हो क्योंकि वो मेरे कबीले से है, अगर वो तुम्हारे कबीले से होता तो तुम ऐसा ना करते। हज़रत आयशा जब वहाँ से वापस आई तो आते ही वो बीमार हो गई और 1 महीने तक मुसलसल बीमार रहीं। उन्हें ये कुछ भी पता नहीं था कि उनके खिलाफ क्या क्या बातें हो रही हैं, लेकिन उन्हें ये बात ज़रूर खटकती थी कि बीमारी के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह
پہلے ان کی کیئر کیا کرتے تھے وہ توجہ اب انہیں نہیں مل رہی تھی، لیکن بظاہر کوئی بات بھی نہیں ہوئی تھی۔ پھر جب انہیں کچھ افاقہ ہوا تو ایک رات حضرت عائشہ ام مستح جو ان کی قریبی رشتہ دار تھیں ان کے ساتھ قضائے حاجت کے لیے گئیں، تو اتفاق سے ام مستح کی چادر پھنس گئی اور وہ پھسلی۔ اس پر انہوں نے اپنے بیٹے کو بد دعا دی تو حضرت عائشہ نے انہیں ٹوکا اور کہا کہ آپ اپنے بیٹے کو کیوں بد دعا دے رہی ہیں، کوئی ماں بھی ایسا کرتی ہے؟ تو وہ حضرت عائشہ کو بتانے لگیں کہ میرا بیٹا بھی اس پروپیگنڈے کے جرم میں شریک ہے، اور انہوں نے اس وقت حضرت عائشہ کو وہ سارا واقعہ بتایا کہ شہر میں آپ کے بارے میں کیا کیا باتیں ہو رہی ہیں۔ حضرت عائشہ کافی پریشان ہوئیں، واپس آئیں اور خبر کا پتہ لگانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے والدین کے گھر جانے کی اجازت مانگی۔ اپنے گھر آئیں اور جب پتہ چلا کہ واقعی ایسی باتیں ہو رہی ہیں تو بے اختیار رونے لگیں۔ 2 راتیں اور 1 دن روتے روتے گزر گیا، نہ نیند آئی نہ آنسو رکے۔ اسی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، کلمہ شہادت پر مشتمل خطبہ پڑھا اور پھر فرمایا، اے عائشہ مجھے تمہارے بارے میں ایسی اور ایسی بات کا پتہ چلا ہے، اگر تم اس سے بری ہو تو اللہ تعالیٰ عن قریب تمہاری برات نازل فرما دے گا، اور اگر خدا نخواستہ تم سے غلطی ہو گئی تو اللہ سے توبہ کر لو، کیونکہ جب بندہ اپنے گناہ کی معافی مانگ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے۔ اس وقت حضرت عائشہ کے آنسو رک گئے۔ انہوں نے اپنے والدین سے کہا کہ آپ ان کو جواب دیں، لیکن ان کی سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا جواب دیں۔ تو اس کے بعد حضرت عائشہ نے خود ہی کہا کہ واللہ میں جانتی ہوں کہ یہ بات سنتے سنتے آپ لوگوں کے دلوں میں اچھی طرح بیٹھ گئی ہے اور آپ لوگوں نے اس کو سچ بھی سمجھ لیا ہے۔ اب اگر میں کہوں کہ میں بری ہوں اور اللہ خوب جانتا ہے کہ میں بری ہوں تو آپ لوگ میری اس بات کو سچ نہیں سمجھیں گے، اور اگر میں کسی بات کا اعتراف کر لوں حالانکہ اللہ خوب جانتا ہے کہ میں اس سے بری ہوں تو آپ اسے صحیح مان لیں گے۔ ایسی صورت میں میرے لیے اور آپ کے لیے وہی مثال ہے جسے حضرت یوسف علیہ السلام کے والد نے کہا تھا، فَصَبْرٌ جَمِیلٌ وَاللَّهُ الْمُسْتَعَانُ عَلَىٰ مَا تَصِفُونَ۔ اس کے بعد حضرت عائشہ دوسری طرف منہ کر کے لیٹ گئیں۔ اسی وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا نزول ہوا۔ پھر جب وحی مکمل ہوئی تو آپ مسکرا رہے تھے، اور جو پہلی بات آپ نے فرمائی وہ تھی کہ اے عائشہ اللہ نے تمہیں بری کر دیا ہے۔ اس پر خوشی سے ان کی ماں بولیں، اٹھو اور حضور کا شکریہ ادا کرو۔ انہوں نے کہا میں تو ان کی طرف نہیں اٹھوں گی، صرف اللہ کی حمد کروں گی۔ اس موقع پر واقعہ افک کے متعلق جو آیات نازل ہوئیں وہ یہی آیات ہیں۔ ان الذین جاءوا بالافک، بلا شبہ جو بہتان گھڑ لائے ہیں، یعنی جن لوگوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جھوٹا الزام لگایا ہے، عصبۃ منکم، تم میں سے ایک گروہ ہے، یعنی وہ گروہ منافقین کا ہے جن میں کچھ سچے مومن بھی شامل ہیں جو منافقوں کے جال میں آ گئے ہیں۔ لا تحسبوہ شرا لکم بل ہوا خیر لکم، تم اسے اپنے لیے برا نہ سمجھو بلکہ وہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اس واقعے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات اور پاک دامنی کا اعلان اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ بہت بڑی خیر ہے۔ یہ واقعہ اس لیے بھی خیر کا سبب بنا کہ اس طرح کے واقعات قیامت تک انسانی معاشرے میں پیش آتے رہیں گے اور ان کے حل کی انسانوں کو ضرورت ہے، انسان اس کے محتاج تھے۔ اللہ تعالیٰ نے وضاحت فرما دی، اس لیے اسے اپنے حق میں خیر سمجھو۔ اہل ایمان کا ایک دوسرے پر عیب لگانا خود اپنے اوپر عیب لگانا ہے، جیسے وہ چاہتا ہے کہ اس کی اپنی عزت پر عیب نہ لگے، اس طرح اسے یہ بھی ناپسند ہونا چاہیے کہ وہ اپنے بھائی کی عزت پر عیب لگائے۔ منافقین نے مسلمانوں کے اخلاق پر ضرب لگانے کی کوشش کی تھی، لیکن ثابت یہ ہوا کہ مسلمان برائیوں سے پاک ہیں، انصاف پسند ہیں، صبر و تحمل سے کام لینے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارے پر گردنیں اڑائی جا سکتی تھیں، لیکن آپ نے سب کچھ صبر کے ساتھ برداشت کیا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہی خاندان کے مستح کی امداد تک بند نہیں کی۔ ازواج مطہرات میں سے بھی کسی نے اپنی سوکن کی بدنامی میں حصہ نہیں لیا۔ اسی طرح حضرت حسان بن ثابت نے واقع افک میں نمایاں حصہ لیا تھا، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ان سے ہمیشہ تواضع سے پیش آتی رہیں۔ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ مَا اكْتَسَبَ مِنَ الْإِثْمِ، یعنی جس نے بھی اس الزام تراشی اور سازش کی مہم میں کلام کیا اور حضرت عائشہ پر بہتان لگایا، اس نے گناہ کمایا، اس کے لیے عذاب کا بڑا حصہ ہے اور عنقریب انہیں سزا دی جائے گی۔ والذی تولی، اور وہ جس نے اٹھایا، کبرہ منہم، بڑا اس کا ان میں سے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس آیت میں والذی تولی کبرہ سے مراد عبداللہ بن ابی ہے جو رئیس المنافقین ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اس طوفان کا چرچا مسلمانوں میں سے 2 مرد کرنے والے تھے، مستح بن اساسہ اور حسان بن ثابت، اور تیسرا عبداللہ بن ابی تھا جو کہ منافق تھا، جو کرید کر پوچھتا اور پھر اس پر حاشیے چڑھاتا، وہی اس طوفان کا بانی تھا۔ اور والذی تولی کبرہ منہم سے وہ اور حمنہ بن جہش مراد ہیں۔ عبداللہ بن ابی منافق کے علاوہ تینوں پر حد قذف لگی تھی۔
صحیح بخاری کتاب التفسیر۔ لہو عذاب عظیم سے مراد ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے عظیم عذاب کا مستحق ہوگا جس نے گناہ کا بڑا حصہ کمایا، وہ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہمیشہ رہے گا۔ اسکینڈلز بنانا اور بہتان لگانا منافقوں کی صفت میں سے ہے جو جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں رہیں گے۔ اسکینڈلز کے بارے میں اسلام کا موقف ہے کہ الزام لگانے والا اگر سچا ہے تو 4 گواہ لائے، الزام اگر جھوٹا ہے تو اس کی پشت پر 80 کوڑے لگائے جائیں تاکہ آئندہ کوئی ایسی جرت نہ کرے۔ یہ الزام اگر شوہر عائد کرے تو عدالت میں جا کر لعان کر کے اپنا معاملہ صاف کروانا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔